अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बताएंगे कि जैसे आपने पाकिस्तान में जब से ये इमरान खान की गिरफ्तारी का सिलसिला शुरू नहीं हुआ था तो इकानमी हो रही थी, और जो हमारी इकानमी का हाल है वो भी आपसे ढका छुपा नहीं है। तो आज मैं बताऊंगा कि इंडिया की जो इकानमी है वो 1991 में पाकिस्तान से भी बदतर हालात में थी, और आज इंडिया इकॉनमी के एतबार से दुनिया का छठा बड़ा मुल्क है। किस तरह उन्होंने इस पर काबू पाया, इस बारे में हम बात करेंगे। तो नाजरीन, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपकी मालूमात में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। तो नाजरीन, जिस तरह आजकल पाकिस्तान की इकॉनमी के हाल हैं, तो इसी तरह के हालात, बल्कि इससे बुरे हालात थे 1991 में इंडिया के पास उन दिनों जो रिजर्व बचे थे वो 1.2 बिलियन डॉलर थे, और इन पैसों में इंडिया जितने बड़े मुल्क में जो तेल की सिर्फ ख़रीदारी है वो 2 से 3 हफ्तों का उनके लिए तेल आ सकता था। यानी कि वो जितने रिज़र्व थे इतने में सिर्फ तेल आता, और इंडिया के जो रिज़र्व्स हैं वो ख़त्म हो जाते। तो नाजरीन, अब देखते हैं कि उन्होंने किया क्या। इंडिया ने अपनी इकानमी को बेहतर करने के लिए, मुश्किलात तो उनको बहुत आई। इस सूरत हाल में इंडिया के पास और कोई चारा नहीं था कि वो IMF के पास जाए। तो इंडिया ने IMF से रजू किया, लेकिन इंडिया अपनी इकानमी को आज़ाद नहीं कर रहा था। इकानमी को आज़ाद को मैं एक्सप्लेन इस तरह करता हूँ कि 1991 के दौर में इंडियन गवर्नमेंट जो थी वो अपनी इकानमी को आज़ाद नहीं कर रही थी। वजह क्या थी कि उनके पीछे इनके सियासी मकासद थे। इकानमी आज़ादी की मैं एक्सप्लेन आपको इस तरह करता हूँ कि इंडिया में जो भी कारखाने लगते थे, जो भी मिलें लगती थीं, जो भी फैक्ट्रियाँ लगती थीं, या यानी जो भी प्रोड्यूस होता था, किसी भी किस्म की चीज़ें, एक तो इंडियन गवर्नमेंट से परमिट लेना पड़ता था, और साथ इंडियन गवर्नमेंट की शराइत ये होती थी कि जो अशिया प्रोड्यूस करेंगे उन अशिया की कीमतें आप अपनी मर्ज़ी से तय नहीं कर सकते। गवर्नमेंट उनकी कीमतें तय करेगी, बेशक वो कपड़ा हो, बेशक वो जूते हों, बेशक वो सरिया हो, बेशक वो सीमेंट हो, बेशक वो दालें हो, बेशक वो आटा हो। उनकी तमाम की तमाम जो कीमतें हैं वो इंडियन गवर्नमेंट तय करेगी। ये अवाम दोस्ती में नहीं था, इसके पीछे एक सियासी मकसद का फरमा था कि चीज़ों को कंट्रोल करके अवाम को सस्ती चीज़ें दी जाएं, और इसके पीछे लॉन्ग टर्म मकासद ये थे कि जब अगला इलेक्शन हो तो वो गवर्नमेंट जो जो अवाम है वो हमें वोट दें, और हमारी हुकूमत ही बने। वक्ती तौर पे वोट लेने के लिए तो ये अच्छा इकदाम था, लोगों के लिए भी अच्छा था, लेकिन मुल्क की इकानमी दिन ब दिन इन हालात में पीछे जा रही थी। दूसरा, जो बाहर का कोई फॉरेन इन्वेस्टर आता था या कोई बाहर का कोई मुल्क इन्वेस्टमेंट करना चाहता था, इंडियन गवर्नमेंट उसको मुल्क के साथ दुश्मनी समझती थी और उनको इजाज़त नहीं देती थी कि वो उनके मुल्क में इंडस्ट्री लगाएं। तो ऐसी सूरत हाल में फिर इंडियन इकानमी बैठते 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 बिल्कुल एंड पे चलेगी। वही हालात हो गए जो आजकल हमारी इकानमी के हालात हैं। हमारी इकानमी के हालात ख़राब होने में तो बहुत से और अनासर कार फरमा है, करप्शन, लूट मार, किकबैक्स, गलत फ़ैसले, मतलब इस तरह के हैं। लेकिन उन दिनों इंडिया में जो इकानमी का क्राइसिस थे वो इस तरह के थे। इंडियन गवर्नमेंट जब IMF के पास गई तो IMF ने वही शराइत उनके सामने रखी कि आप अपनी इकानमी को लिबरेट करें, अपनी इकानमी को आज़ाद करें, और फिर हम आपके साथ जो है बैठेंगे और आपको कर्ज़ा देने के बारे में सोचेंगे। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट के नज़र में वही उनके कार फरमा था काम कि हम ऐसा करेंगे तो हमें अगली दफ़ा वोट नहीं मिलेंगे। तो उन्होंने ये करने से इनकार कर दिया, जबकि उसका फ़ायदा ये होता है, उन दिनों जो दूसरी जो कौमें, जो मुल्क तरक्की कर रहे थे, उन्होंने अपनी इकानमी को आज़ाद कर दिया था। उनमें पाकिस्तान भी शामिल था।
बैरूनी सरमायाकार आ रहे थे, मार्केट के जो हालात थे, चीज़ों में, बेहतर चीज़ों में और कम कीमत वाली चीज़ों में कंपटीशन था, नई फैक्ट्रियाँ लग रही थी, बैंकों से कर्ज़े लिए जा रहे थे, रोज़गार पैदा हो रहा था। तो इंडिया में ये नहीं था। तो इंडिया में अगर ये होता तो फिर मुख्तलिफ़ किस्म की फैक्ट्रियाँ लगती, मुख्तलिफ़ किस्म के कारखाने लगते, अगर उनको कीमत में आज़ादी दे दी जाती या इकानमी आज़ाद कर दी जाती, तो उस सूरत में फिर नई फैक्ट्रियाँ लगती, बैंकों से कर्ज़े लिए जाते, रोज़गार के नए मौक़ा पैदा होते, और जो ख़रीदार सस्ती चीज़ें ख़रीदनी चाहता था उनको सस्ती चीज़ें मिलती, और जो महंगी चीज़ें ख़रीदनी चाहता था उनको महंगी चीज़ें मिलती। रोज़गार पैदा होने से एक मिडिल क्लास जो है वो वजूद में आती। तो इंडियन गवर्नमेंट ऐसा कुछ नहीं करना चाह रही थी। उनकी नज़र में ये था कि अगर हम ऐसा करेंगे तो फिर यकदम मुल्क में महंगाई का तूफ़ान आएगा, और जो हमारे सियासी मकासद हैं वो हमारे सियासी मकासद फौत हो जाएंगे, और अवाम हमें इस महंगाई के नतीजे में अगली दफ़ा वोट देने से इनकार कर देंगे, जो कि गवर्नमेंट के लिए, इकानमी के लिए ज़हर कातिल था, और इकानमी के बैठने में ये एक मेन किरदार था। वो हुकूमत इस चीज़ पे बज़िद थी कि हम ही कीमतें चीज़ों की निकालेंगे। रुपया उन्होंने ज़बरदस्ती रोका हुआ था, डॉलर के मुकाबले में चीज़ों की कीमतें खुद तय कर रहे थे। वक्ती तौर पे तो फ़ायदा हो रहा था, लेकिन मुल्क जो है वो दिन ब दिन नीचे की तरफ जा रहा था। नाज़रीन, इस मसनूई तरीके से इंडियन गवर्नमेंट ने इकानमी को तो कंट्रोल, यानी कि चीज़ों की कीमतों को कंट्रोल कर लिया था, लेकिन मुल्क के लिए ये नुकसानदेह साबित हो रहा था। 1991 में इंडिया का बजट जो है वो फरवरी के महीने में आता था, लेकिन जनवरी में हालात इतने ख़राब हो गए थे कि बजट पेश करना मुश्किल हो गया था। और ऊपर से क्या हुआ, सोने पे सुहागा ये हुआ, यानी नुकसान उनके लिए एक और नुकसान हो गया। वो ये हुआ कि वो इन्हीं दिनों इराक़ ने कुवैत पर चढ़ाई कर दी, इराक़ ने कुवैत पर कब्ज़ा कर लिया। और इसी दौरान जब इंडियन इकॉनमी जो है वो नहीं संभल रही थी, तो फिर दोबारा IMF के पास इंडिया की जो वफद है वो गया, लेकिन IMF ने वही पुरानी शराइत, वही सफ़ा निकाल के फिर उनके सामने रख दिया कि आप इकानमी को आज़ाद करेंगे, बैरूनी सरमायाकारों को इजाज़त देंगे, तो उस सूरत में फिर आपको हम कर्ज़ा देंगे। तो ये मंजूर नहीं था। जब ऐसी आज़ादी देते तो एकदम मुल्क में तूफ़ान आता, और वही सियासी मकासद थे वो ख़त्म हो जाते। जिस तरह अब पाकिस्तान जा रहा है अमेरिका के पास, इसी तरह फिर एक वफ़द अमेरिकन हुकूमत के पास गया, क्योंकि IMF बेस्ड जो है वो है अमेरिकन का ज़्यादा असर व रसूख है उनमें। जब वो अमेरिका के पास गया तो अमेरिका को अपनी बातें मनवाने की ज़रूरत थी। उन दिनों अमेरिका तैयार बैठा था इराक़ पर हमला करने के लिए। जो अमेरिकन अड्डे थे वो फ़िलिपाइन में थे, यानी उनका जो बेस था, बहरी बेस, वो फ़िलिपाइन में था, और अगर वो इराक़ पर हमला करते तो उनको दरमियान में एक जगह पे कहीं उतरना था, रिफ्यूलिंग करवानी थी, मेंटेनेंस करवानी थी। उसके लिए जो बेस्ट मकाम था वो मुंबई था। तो उन्होंने ये शर्त रख दी इंडिया के सामने, ठीक है हम आपको कर्ज़ा देते हैं या दिलवाते हैं, लेकिन हमें अड्डे दिए जाएं। अब इंडिया के लिए ये एक बड़ा मुश्किल मरहला था, क्योंकि इंडिया की इराक़ के साथ बहुत अच्छी दोस्ती थी, बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। पाकिस्तान के उतने अच्छे ताल्लुकात उनके साथ नहीं थे, लेकिन इंडिया के अच्छे ताल्लुकात थे। लेकिन अब मजबूरी में मरता क्या ना करता। मजबूरी में फिर इंडिया ने यू टर्न लिया, जो कि बहुत मुश्किल था उनके लिए, और उन्होंने एक तो जो अमेरिका ने हमला किया था इराक़ पे, उसकी भी हमायत की, और वहाँ से अपने मुंबई में उनको अड्डे भी दिए। तो उसमें ये हुआ कि फिर IMF ने इनको कर्ज़ की एक किस्त जारी कर दी। तो लेकिन इंडियन इकानमी के लिए जितनी बड़ी आबादी है, जितना बड़ा मुल्क है, उसकी इससे कुछ नहीं बनता था, और कुछ पैसे
کچھ بلین ڈالرز جو ہیں وہ انڈیا نے امریکن حکومت نے انڈیا کو جو اڈے دیے تھے ان کی بیس پہ بھی دینے شروع کر دیے. لیکن انڈیا کا جتنا آبادی تھی، انڈیا جتنا بڑا ملک تھا، تو اس طرح کی چھوٹی امداد سے ان کا بجٹ پھر بھی نہیں بن سکتا تھا. انڈیا پھر بھی معاشی مشکلات کا شکار رہا. تو ناظرین، ان دنوں جس طرح پاکستان نے بہت سارے ایسے ملکوں سے قرضے لیے ہیں، جس طرح ہماری اکانومی ڈوبی ہوئی ہے، انڈیا نے بھی ان دنوں کچھ ایسے قرض لیے تھے کہ جو 24 گھنٹوں کے نوٹس پہ واپس کرنے ہوتے تھے. انڈین گورنمنٹ کی صورتحال یہ تھی کہ وہ 24 گھنٹے کیا 24 ماہ میں بھی وہ قرض واپس نہیں کر سکتے تھے. انڈیا میں ان دنوں سماج وادی پارٹی کی حکومت تھی اور چندر شیکھر جو تھے وہ ان کے وزیر اعظم تھے، لیکن ان کی جو حمایت تھی کانگریس کی حمایت سے وہ حکومت وجود میں آئی تھی. جس طرح ہماری آج کل پی ڈی ایم ہے، بہت ساری جماعتوں کا ایک کنبہ بن کے حکومت کر رہی ہے، تو ان دنوں کانگریس کی مدد سے ہی وہ حکومت میں تھے. اور ایک وجہ یہ تھی کہ چندر شیکھر جو تھے وہ خود آزادانہ فیصلے بھی نہیں کر سکتے تھے، ان کے لیے انہیں کانگریس سے مشاورت کرنی پڑتی تھی. تو اسی دوران پھر ایک وفد پھر بھیجا گیا آئی ایم ایف کے پاس، لیکن جب وہ وفد آئی ایم ایف کے پاس گیا تو اسی دوران دونوں جو گٹھ جوڑ تھا دونوں حکومتوں کا، دونوں پارٹیوں کا، اس میں دراڑیں ہوئیں اور کانگریس علیحدہ ہو گئی سماج وادی پارٹی سے. جب ان کے نمائندے وہاں آئی ایم ایف کے پاس پہنچے تو آئی ایم ایف نے کہا کہ ہم کس گورنمنٹ سے بات کریں، کس حکومت سے بات کریں. ہوا یہ تھا کہ جب یہاں سے گئے تو حکومت برقرار تھی، اور جب وہاں پہ پہنچے تو کانگریس پیچھے ہٹ گئی اور پھر سماج وادی پارٹی کی جو حکومت تھی وہ گر گئی. نئے الیکشن کا اعلان ہوا، نئے الیکشن کا آغاز ہوا، لیکن بدقسمتی سے ہوا یہ کہ الیکشن کمپین کے درمیان 1991 میں جو کانگریس پارٹی کے صدر تھے راجیو گاندھی، وہ ایک بم دھماکے میں ان کی موت ہو گئی، اور ایک نیا بحران، ایک نیا کرائسس وہاں پہ آ گیا. لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا کہ کانگریس کو ہمدردیاں ملیں اور کانگریس اکثریتی ووٹ لے کر اکثریتی جماعت کے طور پر میرا خیال ہے 244 سیٹس کے ساتھ انہوں نے حکومت بنا لی، اور اس حکومت نے پھر اپنے طور پر فیصلے کرنے شروع کیے. ناظرین، یہاں پر میں ایک بات واضح کر دوں، ابھی حکومت تھی اس کی سماج وادی پارٹی کی، اور جو چندر شیکھر وزیر اعظم تھے انہوں نے ایک سخت فیصلہ لیا جن پہ جو انڈیا آج بھی انڈیا اور انڈین عوام شرمندہ ہیں، اور اس بات کو یاد کر کے شرمندہ ہوتے ہیں جو فیصلہ کیا گیا. راجیو گاندھی کی مرضی سے انڈین بینک کے پاس جو ٹنوں کے حساب سے سونا تھا، انہوں نے یہ سوچا کہ یہ دنیا کے امیر ممالک میں یہ سونا رکھوا کر ہم گروی رکھوا کر ہم اس کے عوض پیسے لے کے اپنی اکانومی کو بہتر کریں. اور کام یہ شروع ہوا تھا جب یہ دونوں جماعتیں ساتھ تھیں، لیکن پھر دونوں جماعتیں الگ ہو گئی. نگران حکومت کا سیٹ اپ جو تھا وہ اس کے نگران وزیر اعظم چندر شیکھر ہی رہے، اور زیادہ تر اختیارات جو الیکشن کمیشن کے پاس چلے گئے. لیکن پھر ان پالیسیوں کے تسلسل میں انڈین سونا جو ہے وہ بیرون ملک جانا شروع ہو گیا، اور کچھ ہی دنوں میں 47 ٹن سونا جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا. دن رات انڈین جہاز سونا لے کے جاتے رہے. عوام کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا تھا. عوام کو اس کا پتہ کس طرح چلا کہ ایک دن ایک وین ممبئی میں جا رہی تھی اور سڑک کے کنارے خراب ہو گئی، اور اس میں سونا لدا ہوا تھا، اور بے شمار سیکیورٹی آ گئی، ٹریفک میں خلل پڑا. اندر سے کسی بندے نے، کیونکہ ان دنوں موبائل فون اور یہ ویڈیوز اور ان چیزوں کا نہیں تھا سسٹم، اور ابھی یہ عام نہیں ہوئے تھے، تو وہاں پہ شور پڑ گیا. گاڑی ٹھیک ہو کے ایئرپورٹ پہ پہنچی، اور جس اخبار نویس کو بتایا گیا تھا بات لیک ہوئی، اور بے شمار اخبار نویس جو ہیں وہ جمع ہو گئے ہوائی اڈے پہ، اور پھر یہ بانڈا پھوٹ گیا کہ گروی سونا رکھا کے گورنمنٹ کا
انڈین گورنمنٹ اس پہ قرض لے رہی ہے، شدید غم و غصہ عوام میں پایا گیا اس صورت میں کہ یہ انڈیا کی بھی بدنامی ہے اس میں اور ہماری بھی بدنامی ہے کہ سونا گروی رکھ کر ہم اس کے عوض قرض لے رہے ہیں۔ اخباروں میں بڑی بڑی سرخیاں لگیں، اس کے بعد احتجاج شروع ہو گئے۔ تو اسی دوران پھر جیسے میں نے بتایا ہے کہ حکومت جو ہے وہ بن گئی کانگریس کی، اور نرسمہا راؤ جو ہیں وہ اس کے وزیر اعظم بن گئے، اور منموہن سنگھ جو ہیں وہ ان کے وزیر خارجہ بن گئے۔ نرسمہا راؤ نے حکومت سنبھالتے ہی عوام سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ انڈین اکانومی کو، انڈین حالات کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں کچھ مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، اور وہ مشکل فیصلے انہوں نے کیے بھی، کیونکہ وہ ایک اکثریتی جماعت تھی، انہوں نے فیصلے خود کرنے تھے، کسی سے ڈکٹیشن نہیں لینی تھی۔ اس میں تھوڑا سا ذکر پاکستان کا کرتا چلوں، اور جو حالات آج کل پاکستان میں ہیں یہی حالات انڈیا کے تھے، لیکن انڈین ایک مخلص اور لائل قوم ہے، ان کے حکمران ملک کے ساتھ لائل ہیں، انہوں نے یہ فیصلے مشکل کیے۔ ان میں کرپشن نہیں ہے ہمارے جتنی، ان میں یہ کک بیکس لینے کا رواج نہیں ہے۔ ہمارے ملک کے جو حالات ہو چکے ہیں، فوراً ہمیں الیکشن کر کے جو اکثریتی جماعت ہے اس کو حکومت سپرد کرنی چاہیے، اور وہ اسی طرح کے فیصلے کرے جس طرح کے نرسمہا راؤ نے فیصلے کیے تھے، منموہن سنگھ نے فیصلے کیے تھے ملک کے لیے۔ وقتی طور پر تو ایک دفعہ مہنگائی اوپر گئی تھی، عوام کا معیار زندگی نیچے آ گیا تھا، لیکن اس کے جو دوررس اثرات نکلے، انڈیا چھٹی بڑی اکانومی کے طور پر ابھرا اس کے بعد۔ ہمارے ملک میں عمران خان کو پکڑ لو، اس کو گرفتار کر لو، ایک گھڑی کے عوض اس کی گھر کے اوپر حملہ کر دو، 3 دن فورس وہاں لگی رہے، وہاں پہ آنسو گیس پھینکی جائے، بجائے اس کے کہ ہم اپنے، جس طرح ہمارے حالات ہیں، ہم اپنے وسائل بچائیں، ہم ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو نرسمہا راؤ نے عوام سے خطاب کیا، اور وہ فیصلے جو چند سال پہلے تک عوام بھی اور حکومت بھی سمجھتی تھی کہ یہ ہمارے ملک کے ساتھ دشمنی کے مترادف ہیں، انہوں نے وہ فیصلے لیے۔ انہوں نے اکانومی کو آزاد کیا، انہوں نے بیرونی سرمایہ کاری کو ویلکم کیا، ان کو سہولتیں دیں، اور جو پرمٹ لینے پڑتے تھے فیکٹری لگانے کے لیے، کارخانے لگانے کے لیے، ان کو ختم کیا، اور اس طرح بیرونی سرمایہ کاری ملک میں آنی شروع ہوئی۔ جب انہوں نے روپے کو آزاد کیا، بیرونی سرمایہ کاروں کو لائے، تو ایک دفعہ تو جھٹکا لگا، چیزیں اوپر گئیں، روپیہ نیچے آیا، ایک دفعہ جھٹکا لگا عوام کو۔ لیکن منموہن سنگھ کے جو فیصلے تھے، انہوں نے ایک دفعہ پھر اپنا سونا گروی رکھایا بینکوں کے پاس۔ یہ بات ہو گئی کوئی مئی جون کی، اس کے عوض پھر پیسے لیے، لیکن اچھے فیصلے اور دلیرانہ فیصلے کا نتیجہ یہ ہوا کہ انڈین اکانومی سٹیبل ہونی شروع ہو گئی۔ منموہن سنگھ نے جو 4 ماہ پہلے سونا رکھ کر قرضے لیے تھے، 4 ماہ میں ڈرامائی طور پر یا خوش قسمتی سے ان کی اکانومی اتنی بہتر ہوئی کہ نومبر دسمبر میں انہوں نے اتنا ہی سونا پھر واپس خرید لیا اپنے ملک کے لیے۔ اب یہاں پہ ایک بات کلیئر کر دوں کہ 1991 میں حالات یہ تھے، اور اس کے بعد پھر منموہن سنگھ بنے ان کے وزیر خزانہ، اور 2009 میں جب منموہن سنگھ ملک کے وزیر اعظم بنے تو جتنا سونا 1991 میں انہوں نے گروی رکھایا تھا، اس سے 3 گنا زیادہ سونا انہوں نے خرید کر اپنے ریزرو میں اپنے بینک کو دیا۔ ان کی اکانومی اتنی سٹرانگ اور اتنی بہتر ہو گئی تھی۔ تو وہ لوگ ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں، وہ لوگ عوام کے ساتھ سنسیئر ہیں۔ بے شک کرپشن ہوگی وہاں پہ بھی، لیکن اس حد تک نہیں ہوگی کہ جو ملک دشمنی پر منحصر ہو، ملک توڑنے پر منحصر ہو۔ ہمارے ملک میں کرپشن، اس کے بعد کک بیکس لینے، اس کے بعد من مانے فیصلے کرنے، ملک دشمن فیصلے کرنے، اپنی جائیدادیں باہر بنانے، اس طرح کا انڈیا میں کوئی رواج نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج انڈیا دنیا کی چھٹی بڑی اکانومی کے طور پر ابھر کر آیا ہے۔ پاکستان سے مطلب میرا خیال ہے ان کے کوئی 650 ارب کے ڈالر کے ذخائر ہیں ان کے پاس، ہمارے پاس 2 ارب ڈالر ہیں۔ تو ہمیں یہ شرم کرنی چاہیے، ہمارے حکمرانوں کو شرم کرنی چاہیے کہ اس رول ماڈل سے ہی
ہم ان کو دیکھیں کہ کس طرح انہوں نے فیصلے کیے، لیکن یہاں پہ تو ذاتی مفادات، انا پرستی اور چوری چکاری کے علاوہ ان حکمرانوں کے پاس کچھ بھی ایسا نہیں ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے کام کریں۔ تو ناظرین، ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس معلومات جائیں کہ انڈیا جو 1991 میں پاکستان سے پیچھے تھا، اب پاکستان سے اتنا آگے کیسے چلا گیا ہے۔ پاکستان کا روپیہ بھی انڈیا سے آگے تھا، پاکستان کی اکانومی بھی آگے تھی، اور جو انکم ہوتی ہے فی بندہ فی ڈالر، وہ بھی ہم انڈیا سے اوپر تھے ان دنوں۔ اور آج ہمارے حالات کیوں ہیں اس طرح؟ یہ نام نہاد جمہوریت، نام نہاد سیاسی جماعتوں نے ہمارے ملک کا برکس نکال کے رکھ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے ہماری جان چھڑوائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔